अस्सलाम वालेकुम मेरी प्यारी सी बहनों, कैसी हैं आप सब? मैं अल्हम्दुलिल्लाह बिल्कुल ठीक हूँ। जी, तो आज मैं एक बहुत ही अहम वीडियो लेकर आई हूँ आप लोगों के लिए। इसमें है मेरे दिल की कुछ बातें। अच्छा, मैं ना बहुत सारे व्लॉग ज़ाहिर देखते हैं हम, जब हम खुद ये काम कर रहे होते हैं तो हम दूसरों को जो है ना वो भी फॉलो करते हैं ताकि हमें भी मोटिवेशन मिल सके। और मेरे साथ हुआ भी यही था कि मैंने अपनी मोटिवेशन बंद की और कुछ अर्सा मैं गायब हो गई। इसकी वजह से अब मेरे व्यूज़ भी उस तरह से नहीं हैं, ख़त्म हो चुके हैं, बल्कि ना होने के बराबर कह लें। और लेकिन ना मैं एक चीज़ नोट कर रही थी कि मैंने सेम वही कुछ नहीं करना जो दूसरे के हर व्लॉग में होता है। अब लाइक दैट कि जैसे मैं देख रही होती हूँ ना अक्सर वीडियोस वगैरह, उसमें मैं एक चीज़ बहुत नोट कर रही थी। मैं ये नहीं कहती कि ए टू जेड यही बात करती हैं, लेकिन मोस्टली मोस्टली ब्लॉगर्स अब एक ही चीज़ के पीछे पड़ चुकी हैं। ऑर्गेनाइज़र, ऑर्गेनाइजेशन, घर को ऑर्गेनाइज़ करना। अच्छा, हम ऑर्गेनाइज़ और सफाई सफाई का तो अब ये बातें छोड़ ही दें, क्योंकि वो तो चले एक सुन्नत है हमारी, वो तो हमने करनी ही है। लेकिन अब एक और चीज़ बहुत जो है ना वो फेमस हो चुकी है। अच्छा, ये जो पीछे क्लिप्स देख रहे हैं ना, ये मेरे बेटे के आज स्कूल में फ़न फेयर था, तो बस मैं वहाँ गई हुई थी अपने दोनों बच्चों के साथ। तो मैं वहाँ पे भी यही एक चीज़ नोट कर रही थी कि अब हम जो औरतें हैं ना, एक तो ऑर्गेनाइजेशन, दूसरा कपड़े, जूते, इन सब चीज़ों के पीछे बहुत पड़ चुकी हैं। हम औरतों में मोस्टली अब ये चीज़ हो चुकी है, उसने क्या पहना है, उसने घर को सेट कैसे किया है, उसने घर में कौन सी नई चीज़ रखी है, उसने घर को ऑर्गेनाइज़ कैसे किया, उसने किचन को कैसे ऑर्गेनाइज़ किया है। यकीनन ये चीज़ें हमारी ज़िंदगी में अहमियत रखती हैं, होनी भी चाहिए। लेकिन आप लोगों ने एक चीज़ नोट की है कि ऑर्गेनाइजेशन और घर को हर टाइम ऑर्गेनाइज रखना और लोगों से डरना कि कहीं ये यहाँ पे कुछ रह गया, कहीं यहाँ से सफाई ना हुई, अगर मेरा घर ऑर्गेनाइज ना हुआ, अगर मेरे घर में कोई नई चीज़ ना हुई तो मुझे बहुत सी बातें सुननी पड़ेंगी, मुझे घर वालों की सुननी पड़ेंगी, मुझे बाहर की सुननी पड़ेंगी, लोग क्या कहेंगे। हम लोगों ने अपने आप को इन चीज़ों में इतना ज़्यादा जकड़ लिया है कि हम अपनी जो एक्चुअल लाइफ है ना, जिस चीज़ के लिए हमें अल्लाह ताला ने, खुदा ताला ने दुनिया में भेजा है, हमें बनाया, हमने वो चीज़ पीछे कर दी है। मैं ये नहीं कहती कि सब एक ही बात करती हैं, लेकिन मैं नोट करती हूँ कि मोस्टली जो है ना वो इन चीज़ों के ऊपर ज़्यादा फोकस किया जा रहा है। अच्छा, मैं क्या करती हूँ, मैं अब थोड़ा-सा पहले अपना बता दूँ कि ठीक है, ऑर्गेनाइज़ेशन भी ज़रूरी है, सफाई भी ज़रूरी है, जिसके लिए हम एक मेड भी तकरीबन अब हर घर में अगर 2 नहीं तो 1 मेड तो होती ही है, और अगर पूरे दिन के लिए ना हो तो एटलीस्ट 1-2 घंटे के लिए तो सबके घर में आती है। सफाई, बर्तन, मॉप वगैरह, वॉशरूम वगैरह सारा कुछ वो कर ही जाती है। देन हम लोग क्या करते हैं, एंड में हम लोगों के जो है ना हिचके नहीं ख़त्म होते। इस चीज़ को यहाँ पे गुलदान को सजा लें, यहाँ पे नया ले आएँ, यहाँ पे नया फूल चाहिए, यहाँ पे नया वेस्ट चाहिए, यहाँ पे ये चाहिए। इस तरह की चीज़ों के पीछे ना हम लोगों की एक्चुअल लाइफ ही पता नहीं कहाँ रह गई है। जैसे पहले नानियाँ दादियाँ होती थीं, बच्चों को कलमे याद करवाती थी, बच्चों को कहानियाँ याद करवाती थी, बच्चों को सबक याद करवाती थी, बच्चों को पढ़ने के लिए बैठ जाती थी। तो जो छोटी-छोटी क्लासेस होती थी, जैसे केजी बोलते हैं या प्रेप बोलते हैं, वो तो बच्चे घर में ही कर लेते थे। उससे हमारा क्या फ़ायदा हो जाता था कि बच्चे थोड़ा-सा ज़रा ग्रूम हो के स्कूल में जाते थे, तो बच्चों को एटलीस्ट कोई पेंसिल, कोई कॉपी, कुछ ना कुछ करना आ रहा होता था, और बच्चों को कोई कलमा पढ़ना आ रहा होता था। आजकल के बच्चों के हाथों में हम लोगों ने बहुत जल्दी मोबाइल दे दिए हैं। हम लोगों ने अपने घरों को ऑर्गेनाइज़ करने के चक्कर में बच्चों के हाथों में, बजाय उनको टाइम देने के, उनके पास बैठ के उनको कलमे याद करवाने के, उनको कोई अच्छी बातें याद करवाने की, उनको अल्लाह याद करवाने के, हमने उनको मोबाइल दे दिए हैं जिस पे वो तरह तरह के कार्टून्स देखते हैं। और लिटरली मैंने पिछले दिनों कार्टून्स में देखा कि एक जो कि कार्टून की ही उसमें थी औरत, और उसको जो है ना वो प्रेगनेंसी उसकी शो करवाई हुई थी, जिसमें बाकायदा उसका बेबी भी प्रोमिनेंट हो रहा था अपकमिंग, यानी कि जो उसका बेबी था। तो मैं बहुत हैरान हुई कि इतने छोटे बच्चों के कार्टून्स, खैर मैंने फिर चेंज भी कर दिए, लेकिन मैं सोच रही थी कि बच्चों की ज़हनी अक्कासी किस तरह की हो रही है। और फिर उसके बाद हम अपने ऊपर आ जाएँ तो हम भी जब जैसे ही फ्री होते हैं तमाम कामों के बाद, हाँ, नमाज़ पढ़ लेते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। यकीनन सभी नमाज़ पढ़ते होंगे, और फिर उसके बाद हमारा सेकंड काम यही होता है कि अगर फ़जर के टाइम कुरान मजीद पढ़ लिया है तो ठीक है। और मोस्टली ये नहीं होता कि हर घर में कुरान मजीद डेली खुले, ऐसा भी कम ही होता है। और शाम को जो है ना वो हमारे हाथों में फिर हो जाते हैं मोबाइल शुरू, वो ड्रामा, ये ड्रामा, ऐसे ही तो नहीं ना मिलियन व्यूज़ जो है वो आ रहे होते ड्रामों
ڈراموز پہ۔ ظاہر ہے ہم عورتیں ہی ڈرامے دیکھتے ہیں نا، مرد حضرات تو میرا نہیں خیال کہ اتنا زیادہ ڈرامہ دیکھتے ہوں گے۔ تو بیسکلی ہم لوگوں کو یہ نہیں پتہ کہ پورے دن میں جو ہے نا وہ 100 ٹائم درود شریف پڑھنا چاہیے۔ چلیں میں یہ کہہ لیتی ہوں کہ اگر ہم لوگوں نے آرگنائزیشن کرنی ہے، آرگنائز کرتے ہوئے ہم اپنے درود شریف کو پڑھتے جائیں، لیکن دیکھیں ہم لوگوں کو قرآن بھی ختم کیے کہ یہ کتنا کتنا ٹائم گزر جاتا ہے، ہم قرآن بھی کو اتنا ٹائم نہیں دے پاتے، اور ہم یہ سمجھ رہے ہوتے ہیں کہ چلیں ایک رکوع تو ہم نے پڑھ ہی لیا، اور یہی کہا بھی جاتا ہے کہ چلیں نہ پڑھنے سے تو بہتر ہے کہ ایک رکوع بھی پڑھے۔ لیکن کبھی ہم لوگوں نے یہ سوچا کہ نہیں آج گھر کو آرگنائز نہیں کرتے، آج صفائی ہو گئی ہے، ضروری چیزیں ہو گئی ہیں، مینٹیننس جو ہے وہ ہم لوگ ویکینڈ پہ رکھ لیں گے، یا ایک دن چھوڑ کے ایٹ لیسٹ ہم ایک دن اپنا جو قرآن مجید ہے اس کو زیادہ ٹائم دے دیں، اس دن میں ہم اپنے بچوں کو بھی قرآن مجید کھولنے کے لیے بٹھائیں، بچوں کے اوپر توجہ دیں، بچوں کو کوئی سٹوری سنائیں۔ ہمارے ساتھ بچے اس طرح سے اٹیچ کیوں نہیں ہیں؟ بچے کیوں اتنی جلدی جو ہے نا وہ ہائپر ہونے لگ گئے ہیں؟ ایک تو ہم لوگوں نے ان کو باہر کی خوراکیں دینی شروع کی ہوئی ہیں، یہ کولڈ ڈرنکس ہو گئیں، اور یہ جتنے بھی فاسٹ فوڈ ہیں، جنک فوڈز ہیں، یہ آپ ان کو اگر کسی ڈاکٹر کی اگر آپ ویڈیو دیکھیں گے نا تو پھر آپ بہت جلدی یہ بات مانیں گے کہ جنک فوڈ کھانے سے اور کولڈ ڈرنکس پینے سے ہمارے بچوں میں ہائپر ٹینسی جو ہے نا وہ بہت تیزی سے ہوتی جا رہی ہے، بچے غصیلے ہوتے جا رہے ہیں، غصہ کرتے ہیں۔ اب میں اپنی بہنوں کے ساتھ پنجابی میں بولوں گی کہ منٹ وچ انہوں نے نک تے غصہ چڑھیا ہوندا کہ جیسے جداں ہی انہوں نے کچھ کہنا نا انہوں نے فوراً غصہ ساڑے اوپر اتار دینا، اور بچے منٹ منٹ پہ غصہ کر رہے ہوتے ہیں۔ ہاں ہاں ہمیں ماما یہ بات، میرا تو خود کا بیٹا خیر ایسا کرتا ہے، لیکن میں نے اس کو یہ نہیں ہے کہ میں اس کو جنک فوڈ کھلا رہی ہوں، ہاں اس کو بیچ میں شروع کروایا تھا لیکن میں نے اب اس کا سٹاپ کر دیا، اور اس میں بھی میری غلطی کم تھی، ان کے بابا کو بہت شوق ہوتا تھا، انہوں نے خود بھی کھانا اور کولڈ ڈرنکس لے کر آنی اور بچوں کو بھی پلانی۔ تو بچوں کو ہر چیز آپ کھلائیں دیں، لیکن کوشش کریں کہ گھر کی ہیلدی چیز جو ہے نا، اب جیسے میں موسٹلی ٹائم اب کیا کرتی ہوں کہ میں گھر کی ہیلدی چیز دیتی ہوں، اور کولڈ ڈرنک کی اگر بچے کو چاہت ہوتی ہے نا تو اس میں بھی میں گھر کا کوئی جوس یا کوئی شیک بنا کے اسی بوٹل میں ڈال دیتی ہوں جس بوٹل کو وہ دیکھتے کہ زیادہ چارہ ہوتا ہے۔ اور دوسری چیز یہ ہے کہ جیسے فرائیڈے والے دن سورہ کہف بہت ضروری ہے۔ اچھا یہ بھی میں نے دیکھا تھا کہ سورہ کہف کے اوپر پھر بھی لوگوں نے توجہ دی ہوئی تھی، لیکن دیکھیں سورہ یاسین ہمیں آنی چاہیے، سورہ ملک ہمیں زبانی یاد کر لینی چاہیے۔ اس کی ریزن یہ ہے کہ ہماری آخرت میں، ہماری قبر میں سورہ ملک نے ہماری سفارش کرنی ہے، یہ ہمیں زبانی حفظ کرنی چاہیے۔ اور ہم لوگوں نے اپنے اوپر کاموں کو اس قدر اچھا آپ لوگ سمجھتے ہوں گے کچھ لوگ کہ نہیں ہم لوگ جو ہے وہ آرگنائز کرتے ہوئے بھی تو پڑھ سکتے ہیں، لیکن جس چیز پہ آپ کا فوکس نہیں ہوگا نا اس چیز کو آپ کمپلیٹلی طور پہ نہیں کر پائیں گے۔ اب جیسے گھر میں اگر آپ کوئی بھی کام کر رہی ہیں تو اگلا کام آپ نے سوچ رہی ہوتی ہوں گی اسی ٹائم کہ یہ والا کام جو ہے نا یہ میں نے اب کرنا ہے، یہ میں نے کر لیا ہے، لیکن عموماً کیا ہوتا ہے کہ کاموں کے وقت ہمیں بالکل بھی ایسا نہیں رہتا کہ ہمیں اتنی دفعہ درود شریف پڑھ لیا، اب ہم لوگوں نے اتنا ٹائم جو ہے نا اب یہ صورت پڑھ لی ہے، اب ہم لوگوں نے یہ صورت یاد کرنی ہے، اور جب کوئی چیز حفظ کرنی ہو، جب کوئی سورہ حفظ کرنی ہو اس کے لیے تو پھر آپ کو پراپر اس کے اوپر جو ہے نا وہ پورا غور و فکر کے ساتھ کانسنٹریٹ کرنا پڑتا ہے کہ یہ چیز آپ کو یاد کرنی ہے۔ اب جیسے میں نے نا ایک منتھ میں کوشش کی کہ میں سورہ ملک کو یاد کروں گی، لیکن ظاہر سی بات ہے میں ہاؤس وائف بھی ہوں اور مدر بھی ہوں اپنے 2 بچوں کی، تو اپنے 2 بچوں کی ماما ہونے کے ناطے مجھے ان کی ہیلتھ کی بھی فکر رہتی ہے، مجھے ان کی ہر چیز کی کیئر کرنی پڑتی ہے، تو مجھ سے وہ ایک منتھ میں یاد نہیں ہوئی، لیکن میں نے اس کو ٹارگٹ کیا کہ میں اس کو جو ہے نا 1 پیج نہیں تو ہاف پیج جو ہے نا اس کا میں ڈیلی یاد کروں گی، اور اگلے دن اسی کو دہراؤں گی تاکہ وہ مجھے پکے سے یاد ہو جائے۔ مجھے یہ نہیں ہے کہ آگے دوڑتے پیچھے چوڑ والا کام نہیں کرنا جیسے کہ عموماً ہوتا ہے، اور لیکن میرا صرف آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہ ہے کہ آرگنائزیشن گھر کو کریں، گھر کی صفائی ستھرائی جو نفس ایمان ہے وہ بھی کریں، لیکن کوشش کریں کہ آپ اس کام کو اتنا زیادہ حاوی نہ کریں، کیونکہ ہوتا کیا ہے ہم لوگ موسٹلی یوٹیوب دیکھ رہے ہوتے ہیں اور یوٹیوب پہ اسی چیز کو زیادہ تر فوکس کیا جا رہا ہے۔ آپ کو نہیں لگتا کہ اس چیز کی وجہ سے ہم اپنے اللہ سے، ہم اپنے قرآن سے، ہم اپنے بچوں سے، ہم اپنے شوہر سے اتنا ہی دور ہوتے جا رہے ہیں؟ جو ٹائم ہمیں اپنے بچوں کو دینا چاہیے وہ ہم نے کچن کو دینا شروع کر دیا ہے، جو ٹائم ہمیں اپنے اللہ اور قرآن کو دینا چاہیے وہ ہم نے آرگنائزیشن کے چکر میں گھر کو اور کچن کو اور واش رومز کو دینا شروع کر دیا ہے۔ چلیں آپ لوگوں کو اس پہ کچھ لوگوں کو اگر اعتراض بھی ہوگا تو آپ لوگ مجھے ضرور کمنٹ میں بتائیے گا، مے بی کہ میں اچھے سے اس چیز کو رسپونڈ کر سکوں۔ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک اور اپنے دوستوں کے ساتھ فیملی کے ساتھ شیئر ضرور کریے گا، اور آپ لوگوں کے اچھے کمنٹس کا میں انتظار کروں گی۔ جزاک اللہ خیر۔